आमीन आमीन। हालेलुया हालेलुया। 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 कितने लोग खुश हैं? आमीन। बच्चों से रिक्वेस्ट है, बच्चे खामोशी के साथ बैठे बेटा, इसे हल्का आराम से बैठना है। अपने खुदा की हजूरी में खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज़ को सीखना है हमने। आइए मेरे साथ खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे। अगर आपके पास खुदा का कलाम है तो मेरे साथ मिलकर निकालें लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका बाब नंबर 13 आयत नंबर 22 से हम खुदा की आवाज़ को, खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, सुनेंगे। लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, बाब नंबर 13 आयत नंबर 22 से हम खुदा की आवाज़ को, खुदा के कलाम को पढ़ेंगे। वो शहर शहर और गांव गांव तालीम देता हुआ यरूशलेम का सफर कर रहा था, और किसी शख्स ने उससे पूछा कि ऐ खुदावंद, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? उसने उनसे कहा, जाओ पेशानी करो कि तंग दरवाजा से दाखिल हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि बधिरे दाखिल होने की कोशिश करेंगे और ना हो सकेंगे। जब घर का मालिक उठकर दरवाजा बंद कर चुका हो और तुम बाहर खड़े दरवाजा खटखटाकर ये कहना शुरू करो कि ऐ खुदावंद, हमारे लिए खोल दे, और वो जवाब देगा, मैं तुमको नहीं जानता हूं, कहां के हो। उस वक्त तुम कहना शुरू करोगे कि हमने तो तेरे रूबरू खाया और पिया, और तूने हमारे बाजारों में तालीम दी। मगर वो कहेगा, मैं तुमसे कहता हूं, मैं तुम्हें नहीं जानता, तुम कहां के हो। ऐ बदकारो, तुम सब मुझसे दूर हो। वहां रोना और दांत पीसना होगा जब तुम इब्राहिम और इसहाक और याकूब और सब नबियों को खुदा की बादशाही में शामिल और अपने आप को बाहर निकला हुआ देखोगे, और पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्कन से लोग आकर खुदावंद की बादशाही की ज़ियाफत में शरीक होंगे। और देखो, बाज़ आखिर ऐसे हैं जो अव्वल होंगे, और बाज़ अव्वल जो आखिर होंगे। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना और इसका कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो सकते हैं। आमीन। हालेलुया। आज जो हमारा टॉपिक है वो है तंग दरवाजा। क्या है? और कलामे हक में यीशु मसीह ने कहा, कलाम में लिखा है कि वो शहर शहर और गांव गांव तालीम देता हुआ और यरूशलेम का सफर कर रहा था, और किसी ने उससे पूछा, क्या खुदावंद, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? आमीन। यहाँ पर देख रहे हैं कि यीशु मसीह शहर शहर, गांव गांव तालीम देता और यरूशलेम का सफर कर रहा था। मेहरबानी इन बच्चों को पकड़े, मस्बा की तरफ पाँव कोई बच्चा ना करे, क्योंकि ये खुदा का मस्कन होता है। इन्हें अपने अपने जो इनकी माएँ हैं, इन्हें अपने अपने पास बैठाएं। और कलाम में लिखा है कि वो शहर शहर
اور گاؤں گاؤں تعلیم دیتا اور یروشلم کا سفر کر رہا تھا۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ کسی نے یسوع سے پوچھا کہ اے خداوند کیا نجات پانے والے تھوڑے ہیں؟ آمین۔ اگر ہم اس وقت کا پر غور کریں یا مطالعہ کریں بائبل مقدس کا، تو بہت سارے لوگ ہزاروں کی تعداد میں یسوع کے پیچھے چلتے تھے۔ جہاں یسوع جاتا وہاں جاتا۔ کچھ اس مقصد کے لیے آتے تھے تاکہ جو معجزات یسوع دکھاتا ہے انہیں دیکھیں۔ کچھ اس مقصد کے لیے آتے تھے تاکہ جو یسوع کھانا یا خوراک دیتا اسے کھا سکے۔ کچھ کلام کو سننے آتے، کچھ یہ دیکھنے آتے کہ یہاں پر بڑا ہجوم کیوں لگا ہوا ہے۔ اور وہاں پر ایک شخص تھا جس نے یسوع سے پوچھا اے خداوند کیا نجات پانے والے تھوڑے ہیں؟ اس نے یہ سوال اس لیے پوچھا تھا کہ بہت کم لوگ جو ہیں جو یسوع کے پیچھے چلتے ہیں، جہاں یسوع جاتا ہے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ یسوع پہاڑ پر ہے تو پہاڑ پر جاتے ہیں، یسوع کشتی پر ہے تو دریا کے پاس کھڑے ہو کر اس کی آواز کو، اس کے کلام کو سنتے ہیں۔ لیکن اس شخص نے غور کیا اور یسوع سے سوال پوچھا کہ اے خداوند کیا نجات پانے والے تھوڑے ہیں؟ جس طرح آج ہم بھی چرچ میں آئے ہیں، وہ بھی لوگ اسی طرح خدا کی کلام کو، خدا کی آواز کو سنتے تھے۔ جس طرح بھائی بابر نے اس بات کو غور کیا کہ کلام تو سنایا جاتا ہے لیکن گھر میں کلام کو جا کر کھولا نہیں جاتا۔ جیسے ہم بہت سارے لوگ یہاں پر اسٹوڈنٹس بھی ہیں، تو اسکول میں کیا ہوتا ہے؟ اسکول میں استاد کیا دیتا ہے؟ سبق دیتا ہے۔ اور سبق دینے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر کیا بچہ جو ہے گھر جا کر کھیلتا ہے؟ یہاں پڑھتا نہیں ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ اس لیسن کو، اس سارے ہوم ورک کو کیا کرتا ہے؟ دوبارہ گھر جا کر کیا کرتا ہے؟ ریڈ کرتا ہے، پڑھتا ہے۔ کچھ وقت خدا کی اپنے اس کام کی مشق کرتا ہے، ایکسرسائز کرتا ہے۔ اسی طرح جب ہم خدا کی آواز کو، خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو ہمیں ضرور ہے گھر جا کر اس کی بھی کیا کریں؟ مشق کریں۔ آمین، ہاللیلویا۔ اگر آپ اس کلام کو گھر جا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو اس سے خدا کیا کرے گا؟ آپ کو برکت دے گا۔ اگر آپ حوالہ جات نہیں یاد رکھ سکتے تو کم سے کم جو بچے پڑھ سکتے ہیں اپنے ساتھ کی پینسل اور کاپی ضرور لایا کریں تاکہ خدا کے کلام کو کیا کریں؟ آپ اپنے پاس نوٹ کر سکیں۔ آمین۔ تو یہ شخص بھی جو یسوع کے ساتھ ہے، اس نے یسوع سے سوال کیا کہ خداوند کیا نجات پانے والے تھوڑے ہیں؟ اس نے اس سے کہا جاں فشانی کرو کہ تنگ دروازہ سے داخل ہو، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ بتھیرے داخل ہونے کی کوشش کریں گے اور نہ ہو سکیں گے۔ ہاللیلویا۔ بہت سارے لوگ اس وقت یسوع کو کہیں گے اے خداوند، اے خداوند۔ اس وقت کیا ہوگا؟ یسوع کہے گا کہ میں تم کو جانتا نہیں ہوں۔ اس کلام کا یہ بھی مقصد ہے، اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ اگر ہم مسیحی گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں اور اگر ہم مسیح کے تعلیم پر، مسیح کے کاموں کو فالو نہیں کرتے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ صرف وہی لوگ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے جو مسیح کی تعلیم پر عمل کرتے ہیں۔ یسوع نے کیا کہا؟ میری بیڑے میری آواز کو سنتی ہیں اور میرے پیچھے پیچھے چلتی ہیں۔ بکریاں آواز تو سنتی ہیں لیکن پیچھے نہیں جاتی۔ یسوع نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ تنگ دروازہ سے داخل ہو، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں بتھیرے داخل ہونے کی کوشش کریں گے اور نہ ہو سکیں گے۔ مسیحی ہوتے ہوئے مسیحی گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں اور کوشش کریں گے لیکن داخل نہ ہو سکے۔ کیوں نہ ہو سکے؟ کیونکہ خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر نہیں کر سکتے۔ کبھی ادھر جا رہے ہیں، کبھی ادھر جا رہے ہیں، کبھی دنیا کی مصیبتوں میں، پریشانیوں میں،
کبھی گھر کے کام کاج میں لگے ہیں، وہ وقت جو خدا کو دینا ہے اسے ہم جب نہیں دیتے تو یسوع نے کہا کہ بتھیرے داخل ہونے کی کوشش کریں گے پر وہ نہ سکیں گے۔ آمین، ہاللیلویا۔ بہت سارے بھائیوں کا نام ہوتا ہے جلال مسیح، تو کام کیا کرتے ہیں اندھیرے والے۔ اسی طرح اگر ہم مسیحی گھرانے میں ہیں تو جب تک ہم روشنی کے کام نہیں کریں گے، جب تک ہم خدا کے ساتھ نہیں چلیں گے، ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ جب گھر کا مالک اٹھ کر دروازہ بند کر چکا ہو اور تم باہر کھڑے دروازہ کھٹکھٹا کر یہ کہنا شروع کرو کہ اے خداوند ہمارے لیے کھول دے، اور وہ جواب دے گا میں تم کو نہیں جانتا کہ کہاں کے ہو۔ کلام میں لکھا ہے کہ 10 کنواریاں تھیں اور 10 کنواریوں میں سے 5 جو تھی وہ عقل مند تھی اور 5 بے وقوف تھی۔ جو عقل مند تھی انہوں نے کیا لیا؟ انہوں نے اپنے ساتھ مشلیں لی، مشلوں کے ساتھ تیل کی کپیاں لی، اپنے آپ کو اس وقت دلہا کی آمد کے لیے تیار کیا، دعا کی، روزہ رکھا، نیکی کے کام کرتی رہی۔ جب دلہا آنے میں دیر لگی تب تک بھی وہ دعا کرتی رہی۔ لیکن 5 بے وقوف تھی، نہ ادھر دا پتا نہ ادھر دا پتا، بس یہی پتا کہ اسی مسیح گھرانے سے پیدا ہوئے، نہ خدا دا پتا، نہ مسیح دا پتا، نہ کلام دا پتا، نہ بہن بھرا دی عزت دا پتا، نہ کسی سے محبت کرنے کا بہن بھائیوں سے پتا، نہ ماں باپ کی رسپیکٹ کرنے کا پتا۔ جب یسوع کی آمد کا وقت آیا تو کلام میں لکھا کہ دیر لگ گئی۔ جب دیر ہوئی عقل مندوں نے دعا کرنا شروع کر دی اور بے وقوفوں نے کیا کیا؟ کلام میں لکھا ہے کہ انہوں نے اونگنا شروع کر دیا، انہوں نے بڑبڑانا شروع کر دیا کہ یسوع ابھی تک نہیں آیا، ہم یہاں پر بیٹھی ہیں۔ لیکن اچانک کیا ہوتا ہے کہ دلہا آ جاتا ہے۔ آمین۔ اور جب دلہا آتا ہے تو کلام میں لکھا ہے کہ انہوں نے جب انہیں پتا چلا کہ دلہا آ رہا ہے تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے عقل مندوں سے کہا کہ ہمیں کچھ تیل دو، لیکن انہوں نے نہ دیا۔ لیکن ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں عقل مند بننا ہے، ہمیں یسوع کی آمد کے لیے ہر وقت تیار رہنا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ کلام میں لکھا ہے کہ جب گھر کا مالک اٹھ کر دروازہ بند کر چکا ہو اور تم باہر کھڑے دروازہ کھٹکھٹا کر یہ کہنا شروع کرو اے خداوند ہمارے لیے کھول دے، اور وہ جواب دے گا میں تم کو نہیں جانتا کہ کہاں کی ہوں۔ اس وقت تم کہنا شروع کرو گے کہ ہم نے تو تمہارے ساتھ روبرو کھایا اور پیا اور تم نے ہمارے بازاروں میں تعلیم دی۔ اس وقت کے یہودی جو تھے وہ یسوع کے ساتھ تھے، لیکن یسوع پر کیا کر رہے تھے؟ ایمان نہیں لا رہے تھے۔ تو یسوع نے کیا کہا؟ کیا کہے گا یسوع؟ ان سے کہے گا کہ اے بدکارو تم سب مجھ سے دور ہو۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ جب ان سے یہ کہے گا تو وہ سب جو ہیں وہ اس جگہ پر جائیں گے جہاں پر رونا اور دانت کا پیسنا ہوگا، اور ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور سب نبی خدا کی بادشاہی میں داخل ہوگے، اور اس وقت تم باہر ہوگے۔ کون باہر ہوں گے؟ جو تنگ دروازے میں سے داخل نہیں ہوتے۔ آمین، ہاللیلویا۔ 2 دروازے ہیں انسان کے پاس۔ جب انسان سیدھا جاتا ہے تو کلام کے مطابق اس کی جو منظر ہے اس میں 2 دروازے آتے ہیں۔ ایک دروازہ خدا کا ہے، دوسرا دروازہ شیطان کا ہے۔ ابلیس کا جو دروازہ ہے وہ سیدھا ہموار ہے، لیکن آگے اس کے تنگی ہے،
परेशानी है, मौत है, दोज़ख है, आलमिरवाह है, आग है, दांतों का पीसना है और रोना है। यीशु ने क्या कहा कि कोई शख्स तब तक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा जब तक वो नए सिरे से पैदा ना हो। जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो वो आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मिशन दो ही हैं, एक खुदा की और एक इब्लीस की। दरवाजे भी दो हैं, एक खुदा का और एक इब्लीस का। फर्जंद भी दो तरह के होते हैं, एक खुदा के फर्जंद और एक इब्लीस के फर्जंद। और खुदाई भी दो तरह की है, एक खुदा की जो रोशनी की खुदाई है और दूसरी इब्लीस की खुदाई जो ज़मीन पर पाई जाती है, जो अंधेरे की है। और बहुत सारे उसमें दाखिल होना पसंद करते हैं। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। बहुत सारे जब दरवाज़ा का वक्त आता है तो हमें उस दरवाजे की सिलेक्शन पता चल जाती है। यीशु ने क्या कहा? कलाम में लिखा है कि जो दुनिया से दोस्ती रखता है वो खुदा से दुश्मनी करता है। जो दुनिया को दोस्त बनाता है वो खुदा को दुश्मन बना लेता है। जो खुदा को दोस्त बनाता है दुनिया उसकी दुश्मन बन जाती है। तो हमने फैसला करना है, हमने खुदा को दोस्त बनाना है या दुनिया को दोस्त बनाना है। हमने किसे दोस्त बनाना है? किसको दोस्त बनाना है? कितने गूंगे बैठे थे? हाथ खड़ा करें, सारे बोल सकते। हमने खुदा को दोस्त बनाना है। हालेलुया, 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 हालेलुया। तो जो खुदा को दोस्त बनाते हैं वो खुदा के सामने बातें करते हैं, खुदा से बोलते हैं, खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करते हैं। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। कलाम में लिखा है उसने उनसे कहा जहाँ फिशानी करो कि तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बथेरे दाखिल होने की कोशिश करेंगे और ना हो सकेंगे। बहुत सारे लोगों का ये माना कि असी देख दांगे तो आसमान की बादशाही से दाखिल हो जाएंगे, असी फलां काम करांगे तो असी शिफा पाएंगे। ये कलाम यीशु का है। यीशु बार बार उनसे कह रहा है मैं तुमसे सच कहता हूँ, मैं तुमसे सच कह रहा हूँ। फिर कहते झूठ कहना, फिर कहते हैं मैं तुमसे सच कहता हूँ। कलाम में लिखा है वो बार बार ये कह रहा है मैं सच बोलता हूँ। कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करेगा? और कभी यीशु ने झूठ नहीं बोला। यीशु ने हमेशा सच बोला है। उसने कहा कि बथेरे हैं जो जान फिशानी करेंगे और तंग दरवाजा में दाखिल होने की कोशिश करेंगे पर हो ना सकेंगे। दिल का मैं कमजोर तो यीशु मैनू ये उन्होंने नहीं है जेड़े दिल के कमजोर है। या अयूब जो था वो दिल का कमजोर नहीं था। हमें दिल में मजबूत होना है। मसीही घराने में या चर्च आने का ये मतलब नहीं कि सब लोग जो हैं वो आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। सिर्फ वही लोग आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे जो यीशु मसीह पर ईमान लाएंगे और उसके साथ उसकी तालीम के मुताबिक जिंदगियां बसर करेंगे। वो सब जो हैं वो आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। और तंग दरवाज़ा किन के लिए होता है? जो यीशु को दोस्त बनाते हैं। क्योंकि जब हम यीशु को दोस्त बनाते हैं तो दुनिया क्या हो जाती है? हमारी दुश्मन बन जाती है। ये खुदा के कलाम में पहाड़ी बाज जो है बहुत सारे लोग इसे पढ़ते हैं और गैर कौमें भी पहाड़ी बाज को पढ़ती हैं। और इसके अंदर दुनिया के अगर कोई शख्स पहाड़ी बाज के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे तो वो आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकता है। इसमें क्या लिखा है? मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं क्योंकि वो आसमान की बादशाही उन्हीं की है। हालेलुया, हालेलुया। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। दुनिया ने इनको गमगीन किया है लेकिन यीशु उनसे कहता है कि वो तसल्ली पाएंगे। The best place of a man to get a peace of mind and heart is the presence of the Lord Jesus Christ. दुनिया की सबसे अच्छी
اور کشیدہ جگہ جو ہے، اگر آپ پریشان ہیں، دکھی ہیں، بیمار ہیں، تو وہ سب سے اچھی جگہ یسوع مسیح کے پاس ٹھہرنے کی ہے، اس کی حضوری میں۔ آمین۔ دنیا ہمیں اطمینان نہیں دے سکتی۔ کلام لکھا کہ میں تمہیں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں، وہ اطمینان نہیں جو دنیا دیتی ہے۔ منہ تو کہتے ہیں بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا، لیکن کچھ کہتے ہیں بھائی بڑا بھائی صاحب۔ میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھا تو ایک شخص مر گیا، ان کا ہمسایہ تھا۔ انہوں نے کیا کیا، جب وہ شخص اس کا جنازہ گھر سے باہر لے کر جا رہے تھے تو وہ چھت پر کھڑے ہو گئے اور پیسے انہوں نے پھینکنا شروع کر دیے، کیونکہ دونوں آپس میں دشمن تھے، ایک مر گیا تو دوسرے نے کیا کیا، خوشی منائی۔ لیکن مسیح ہمیں ایسی تعلیم نہیں دیتا۔ اس نے کہا کہ دکھ پریشان لوگوں کے ساتھ ان کے دکھ میں کیا کرو، شریک ہو، اور خوشی منانے والوں کے ساتھ کیا کرو، خوشی مناؤ۔ آمین، ہاللیلویا۔ مبارک ہے وہ جو حلیم ہیں، کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ مبارک ہے وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ مبارک ہے وہ جو رحم دل ہے، کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا۔ اسی اپنے ہی نہیں رحم کرتے، کئی دفعہ پائیے تے رحم کر جاندا، کیوں میں کیوں نہیں تے رحم کراں، انہیں مینوں اٹ ماری سے میں تینوں مارا گا پتھر۔ آج ہم جو فزیکل پتھر ہوتا ہے وہ ایک دوسرے کو نہیں مارتے، ہم کون سے پتھر مارتے ہیں، زبان کے۔ کلام میں لکھا ہے کہ انسان نے جہازوں پر قابو کر لیا، جانوروں پر قابو کر لیا، شیر تے بھی قابو کر لیا، پنجریاں چ قید کرتا، لیکن ایک چیز جن تے انسان قابو نہیں کر سکتا وہ زبان ہے۔ کلام کہتا ہے کہ ایک چھوٹا سا عضو پورے جنگل کو اور پھر پورے گرانے کو کیا کرتا ہے، آگ لگا دیتا ہے۔ کئی کا کام کیوں، آگ بھی لائی، لیکن ایسے لوگ بھی خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ اندرا گاندھی دا فاؤنڈر آف انڈیا، انہوں بڑا شوق سی، روز پہاڑی باز پڑھتا تھی، 5 باب 6 باب 7 باب۔ صرف کچھ ایسے مسیحی جو صرف مسیحی گھرانے میں پیدا ہوئے تھے، جو مسیح کی تعلیم پر عمل نہیں کرتے تھے، ان کی وجہ سے اس شخص نے یسوع کو قبول نہیں کیا تھا، کیونکہ انہوں نے اسے چرچ کے اندر داخل نہیں ہونے دیا تھا۔ اور اس شخص نے کہا تھا کہ اگر پوری دنیا پہاڑی باز کے مطابق زندگی بسر کرے تو پوری دنیا میں پیس ہو سکتا ہے، امن ہو سکتا ہے، اطمینان ہو سکتا ہے۔ اگر ہم اس قانون کو، اس تعلیم کو اپنے گھرانوں میں لاگو کریں تو کیا ہوگا، ہمارے گھرانے تبدیل ہو جائیں گے۔ یہاں پر ایک بات ہے، کلام میں لکھا کہ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ پاک دل کرنا بڑا مشکل ہے، اسے پاک کرنا، لیکن کلام لکھا کہ جوان اپنی روش کو کیسے پاک کرے، کیسے پاک کرے، کہنا بھائی تم بڑے سوال پوچھے، کلام پر دھیان کرنے سے۔ آمین۔ کلام نہ اگر پاک چاہنے ہیں دل کرنا تو کلام تے کی کرو، دھیان کرو۔ ایتھوں باہر نکل دے تو کلام کی ہوندا بھول جاندا۔ اسی 2 مہینے لگائے خدا دے پاک روح دے بارے دسن تے، کنیاں نے سیکھیا، ہاتھ کڑا، ایک اتوار نہیں کوئی نام کیا سارا کچھ۔ ہاللیلویا۔ کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ کیڑا صلح کراتا خاندان چاپ کھڑا کرے ذرا، بھائی اسلام بڑی صلح کراتا ہے باہر بھائی۔ کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ تو جڑا بیٹا خدا دا ہے وہ آسمان کی بادشاہی تو باہر رہ سکتا نہیں رہ سکتا۔ پہاڑی باز از دا بیسٹ باز جو انسان کی زندگی میں لاگو ہے، جو اسے قبول کرتا ہے، خدا سے برکت دیتا ہے۔ آئیے ہم اپنے ٹاپک کی طرف
جائیں گے کہ جو دنیا کو دوست کرتا ہے وہ خدا سے کیا کرتا ہے؟ دشمنی کرتا ہے. جو خدا سے دوستی کرتا ہے دنیا اس کی کیا بن جاتی ہے؟ دشمن بن جاتی ہے. اور یسوع نے کہا اس کے بارے میں مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ان ہی کی ہے. جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں گے تو تم مبارک ہوگے. جب لوگ ہمیں یسوع کے وجہ سے ستاتے ہیں تو ہم بعض دفعہ کیا آتے ہیں؟ ہم ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں. لیکن یسوع نے کیا کرنا؟ تم اس وقت کیا کرنا؟ خوشی منانا اور نہایت شادمان ہونا، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر کھڑا ہے. اس لیے کہ لوگوں نے ان نبیوں کو بھی جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا. آمین. ہاللیلویہ. جڑا یسوع نال دوستی کرتا ہے انہوں دنیا کی کر دی. ہاللیلویہ. جو یسوع سے دوستی کرتا ہے اسے دنیا بھی ستاتی ہے اور گناہ بھی، اور گناہ اسے بار بار کرتا ہے مجھے کر لے. لیکن جو یسوع کا دوست ہوتا ہے وہ کہتا ہے میرا بدن یسوع کا مقدس ہے، میں اسے برباد نہیں کروں گا. ایک پرانے بابیاں کی بڑی کہاوت ہے کہ عزت بنان چ کافی سال لگتے، خدا دی نظر چ عزت بنان لی کافی سال لگ جاندے. لیکن ایک چھوٹے سے گناہ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ اسے داغدار کر دیتے ہیں. پھر اس عزت کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے بہت کافی وقت لگتا ہے، اور بعض کی تو بن جاتی ہیں بعض کی نہیں بنتی. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے خدا کے کلام کے مطابق کیا کرنا ہے؟ زندگی بسر کرنی ہے. ہم نے تنگ دروازے سے داخل ہونا ہے. آئیے خدا کے کلام میں سے متی کی انجیل اس کا باب نمبر 7 آیت نمبر 13 اور 14 کو اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو سامنے آ کر آپ پڑھ سکتے ہیں، پڑھنے میں رہنمائی کر سکتے ہیں. متی کی معرفت لکھی گئی انجیل باب نمبر 13 باب نمبر 7 آیت نمبر 13 اور 14 کو ہم پڑھیں گے. تنگ دروازے سے داخل ہو، کیونکہ وہ دروازہ چوڑا ہے اور راستہ کشادہ ہے جو ہلاکت کو پہنچتا ہے، اور اس سے داخل ہونے والے بہت ہوں گے. کیونکہ وہ دروازہ تنگ ہے اور راستہ سکڑا ہے جو زندگی کو پہنچتا ہے، اور اس کے پانے والے تھوڑے ہوں گے. آمین. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. خدا کے کلام میں لکھا ہے تنگ دروازہ سے داخل ہو، کیونکہ وہ دروازہ چوڑا ہے اور وہ راستہ کشیدہ ہے جو ہلاکت کو پہنچاتا ہے، اس سے داخل ہونے والے بہت ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ تنگ دروازے سے ہم نے کیا ہونا ہے؟ داخل ہونا ہے. 2 دروازے ہیں، ایک تنگ دروازہ ہے اور ایک دروازہ کون سا ہے؟ چوڑا ہے. اور وہ راستہ جو ہے وہ کشیدہ ہے، لیکن وہ راستہ جو ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ ہلاکت کو. اور اس میں داخل ہونے والے بہت ہیں. کتنے ہیں؟ تنگ دروازے سے بہت کم لوگ جو ہیں وہ آسمان کی بادشاہی میں جائیں گے. یسوع نے بھی کہا لیا، یسوع مسیح نے کہا، کلام میں لکھا ہے وہ کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے. یرمیہ بھی پیدا نہیں ہوا تھا. جب یرمیہ اپنی ماں کے پیٹ میں نہیں تھا تو خدا نے یسوع اسے تب بھی جانتا تھا. تو یسوع آسمان سے زمین پر ان لوگوں کے بارے میں بھی جانتا ہے جنہوں نے آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا ہے، اور جنہوں نے آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہونا ان کے بارے میں بھی
जानता है। लेकिन कलाम में लिखा है कि हमें जान शानी करनी चाहिए, हमें खुदा के पास आना चाहिए, हमें अपनी खुदी का इनकार करना चाहिए। कलाम में लिखा है कि तंग दरवाज़ा से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाज़ा चौड़ा है और वो रास्ता कशीदा है जो हलाकत को पहुंचाता है। उस से दाखिल होने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो दरवाज़ा तंग है और वो रास्ता सुकड़ा है जो जिंदगी को पहुंचाता है, और उसके पाने वाले थोड़े। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। कलाम में लिखा है जो तंग दरवाज़ा है वो सुकड़ा हुआ है, वो मुश्किल है। उस राह में क्या है? कांटे हैं। उस राह में क्या है? भूख है। उस राह में क्या है? प्यास है। हो सकता है उस राह में बीमारी हो। उस राह में खुदा ये देख रहा है कि हम बेवफाई करते हैं या वफादारी करते हैं। कलाम में लिखा है कि जान देने तक वफादार है तो मैं जिंदगी का ताज तुझे दूंगा। आमीन, हालेलुया। और कलाम में लिखा उसके पाने वाले थोड़े हैं। हमने फैसला करना है हमने किस रास्ते से, किस दरवाजे से दाखिल होना है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। और इस रास्ते में हम कैसे जा सकते हैं? इस रास्ते में का जो सफ़र है वो कलाम के मुताबिक हम अपनी सलीब उठाकर कर सकते हैं। आइए खुदा के कलाम में पौलुस रसूल का गलातियों की कलीसिया को लिखा गया खत मेरे साथ निकालें। पौलुस का करंथियों की कलीसिया को लिखा गया खत, उसके बाद गलातियों का खत आता है, उसका बाब नंबर 2 और आयत नंबर 20 को कोई पढ़ना चाहता है तो ज़रूर पढ़ें। पौलुस रसूल का गलातियों की कलीसिया को लिखा गया खत, उसका बाब नंबर 2 आयत नंबर 20 में लिखा है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटी पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाले कर दिया। सब कहें आमीन, हालेलुया, हालेलुया। कलाम में लिखा है कि अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि कौन मुझ में जिंदा है? मसीह। अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मुझ में जिंदा है मसीह, और मैं जब जिंदगी जिस्म में बसर करता हूँ खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और मेरे लिए अपने आप को मौत के हवाले कर दिया। हालेलुया, हालेलुया। तो हमने क्या करना है? अब हमने पुरानी इंसानियत को क्या करना है? मार देना है। पुरानी इंसानियत क्या है? गुनाह। हमने गुनाह को अपने फानी बदन से क्या करना है? मिटा देना है। वो कहता है कि अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। क्यों जिंदा ना रहा? क्योंकि पहले वो मसीह की कलीसिया को क्या करता था? सताता था, मसीह की कलीसिया को तंग करता था, खुदा के कलाम के उल्ट जिंदगी बसर करता था। लेकिन जब उसने मसीह को कबूल किया तो उसने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। वो एक दौलतमंद और अमीर शख्स था, वो एक फौजी अफसर था, सिपाही था। उसने क्या किया? उसने तंग दरवाजे का क्या किया? इंतखाब कर लिया, और कहता है कि अब मैं मसीह के साथ मसरूफ हो चुका हूँ। अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। हालेलुया। मसीह किस तरह उसमें जिंदा हो गया? पहले वो लोगों को कत्ल करता था, पहले वो मसीह की कलीसिया को तंग और सताता था, उन्हें जंजीरों से बांध देता था। लेकिन जब वो मसीह के अंदर आ गया तो उसने अपनी इज्जत, दौलत और अपना वो रुतबा, अपना वो ओहदा छोड़ दिया
اور यीशु को कबूल किया और कलाम को हाथ में पकड़ा और मसीह की क्या करना शुरू कर दी, मनादी कर दी। उसने उस दरवाजे का, उस रास्ते का इंतखाब किया जिसमें से गुजरना नहायत मुश्किल था, और इस रास्ते पर चलते चलते यहाँ तक उसने मौत को गवारा किया। और कहता है कि कौन मुझे मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? क्या दुख या तकलीफ या हुकूमतें या फरिश्ते या तलवार? कोई कहता मुझे मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकता। और इस सुगड़ते रास्ते से गुजरते गुजरते इसने अपने लिए मौत को कबूल कर लिया। इसका सर जो था वो कलम कर दिया गया, लेकिन अब वो आसमान की बादशाही में दाखिल हो चुका है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। कलाम में लिखा कि ये फानी जिस्म जो है ये दफा मर जाएगा, लेकिन जो रूह है वो जिंदा हो जाएगी। आमीन, हालेलुया। तो हमें आने वाले वक्त के लिए अपने आप को तैयार करना है खुदा के कलाम के लिए, ताकि जब यीशु आए तो हम शर्मिंदा ना हो, ताकि जब यीशु आए तो वो ये ना कहे कि मैं तुम्हें नहीं जानता। हमने यीशु से दोस्ती करना है, ना कि दुनिया से। हमने यीशु को दोस्त बनाना है, ना कि दुनिया को। हमने इस बात के बारे में सोचना है कि हम किस राह की तरफ जा रहे हैं। आइए कि हम खुदा की तरफ जा रहे हैं या हम शैतान की तरफ, मौत की तरफ या इब्लीस की तरफ जा रहे हैं। तो दो दरवाजे हैं जिनका आपने इंतखाब करना है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। आज हमने किस अंजील से हवाला लिया है? पहला हवाला कहाँ से लिया? उसका बाब नंबर 13 से। आमीन। तो इसको ज़रूर घर जाकर पढ़ें ताकि खुदावंद आपको क्या करे, बरकत दे। आमीन, हालेलुया। यहाँ पर जितने लोग हैं ज़मीन पर, सब क्या है? मुसाफिर हैं। सब जो हैं वो अपना अपना सफ़र कर रहे हैं। कोई अभी बच्चा है, कोई नौजवान है, और कोई बुढ़ापे की तरफ जा रहा है, या कोई बूढ़ा है। हर कोई जो है वो अपना अपना सफ़र जो है वो कर रहा है। कुछ इस सफ़र को समझ रहे हैं, कुछ इसके बारे में सोचते ही नहीं कि हम इस दुनिया में किस मकसद के लिए हैं, हम किस रास्ते पर हैं। लेकिन हमें आज इस बात का फैसला करना है कि हमने किस दरवाजे का इंतखाब करना है। मत्ती की इंजील में यीशु ने कहा, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते। ये वक्त जो है ये हमारे लिए बहुत अहम है। जो लोग मर जाते हैं उनके पास ये वक्त नहीं रहता, फिर उन्होंने कहानी मौकी आनी। जो जिंदा है उसके पास वक्त है कि वो तौबा करे और अपने गुनाहों का इकरार करे और यीशु मसीह पर ईमान लाए, नए सिरे से पैदा हो, वो आसमान की बादशाही में चला जाएगा। आमीन। तो आइए हम दुआ करेंगे। हालेलुया। मसीह में बुजुर्ग आसमानी खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इसलिए कि खुदा तू भला है, इसलिए कि खुदावंद तू असीम है और तेरी रहमत और तेरी शफ़क़त अब तक कायम रहती है। ऐ आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इस कलाम के वसीला से तूने हमें बरकत। इस कलाम से हमने देखा कि ज़िंदगी का दरवाज़ा यीशु है, राह, हक और ज़िंदगी यीशु है। ज़िंदगी और ज़िंदगी की बातें, ज़िंदगी का पानी यीशु है। ऐ यीशु, हमें इस लायक बना दे ताकि हम तेरी राह पर चलें, ताकि हम अपनी सलीब उठाकर तेरे पीछे चलें, हम अपनी खुदी का इनकार करें। और ऐ बाप, तो हमें तौफीक दे ताकि तेरे कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सके। तो अपने लोगों पर पाक रहम कर, फजल कर, इनके सोचों, ख्यालों को, दिलों को तब्दील कर, और ये ईमान के बानी कामिल करने वाले यीशु तुझे तक करे, ताकि तेरा नाम इज्जत और इज्जत पाए। यीशु के नाम में सब कहें आमीन, फिर कहें आमीन। हालेलुया। आइए खुदा बाप और बेटे रूह के लिए हम जोरदार तालियां बजाएंगे और इसी तरह हम भाई यीशु के साथ मिलकर प्रस्तिश करेंगे और इसके दौरान अपने हदिया जा देंगे और उसके बाद हम शायर बानी की जो रस्म है उसे अदा करेंगे।